بلغلولا بکماله بلغلولا بکماله کاشف دوجا بجماله حسنت جمیو خصاله صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ اور جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بالا غلولا نعرہ رسالت نعرہ حیدری آستانہ علیہ سلو کے شریف آستانہ علیہ سیال شریف حضور فخر السادات پیر سید قمر رضا شاہ صاحب آپ بیکھو موڑ آستانہ علیہ تو تشریف لائے نے اور نال نال فخر اہل سنت مجاہد اہل سنت پیکر اخلاص و محبت آستانہ علیہ سیال شریف دے منظور نظر خلفاء چوں ایک عظیم شان خلیفہ خاص مجاہد اسلام حضرت علامہ مولانا محمد تنویر احمد سیالوی صاحب آپ تشریف لے آئے اہلا و سہلا مرحبا بلغ اللولا بکماله کاشف دوجا بجماله حسنت جمیو خصاله صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ اور کہیں کو قابل توجہ شعر ہے کہیں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں مصطفیٰ کا نشان نہیں نہ مکان ایسا ملا کہیں نہ مکان ایسا ملا کہیں میرا مصطفیٰ ہے جہاں نہیں بالا غلولا بکماله کاشف دوجا بجماله حسنت جمیو خصاله صلوا رضا کا نکتا کمال ہے یہ رضا کا نکتا کمال ہے
صلوا لا بكماله كشف تجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں مرید خیر الانام نام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں اور مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو رسول سے یہ کرم ہے حب بطول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں رجوم کے میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا جہاں عشق ہو خام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں ماشاءاللہ میرے شہر دا فخر فخر النقبا مجاہد اسلام محترم المقام محمد عمران چشتی سیالوی صاحب آپ تشریف لائے اہلن و سہلن مرحبا ماشاءاللہ اور میں انہوں نے گزارش کر رہا ہوں وہ تشریف لیا اور علامہ سیالوی صاحب علامہ تنویر احمد سیالوی صاحب دعوت دیندے نے دیکھو نا وہ ہر بندے کا استقبال کرتے ہیں انہوں کا بھی دک بنتا نہیں چشتی صاحب کا اسی بھی استقبال کریے نقیب محفل فخر النقبا بڑے محقق نے بڑے زیرک
मैं तो उन्होंने खतीब भी आ मेरे भाई भी ने असी महल्लेदार हाँ और मोहब्बत सांझी जनाब मुहम्मद इमरान चिश्ती साहब वो तशरीफ लिआंदे ने नारा तकबीर नारा रिसालत नारा हैदरी आस्थान आलिया सलोके शरीफ आस्थान आलिया सियाल शरीफ।